TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा के हुक्मरान जमात लिबरल्स ने तस्लीम किया है कि हुकूमत इस साल के आखिर तक न्यू डेमोक्रेट से किया गया एक अहम वादा फार्मा केयर कानून साजी करना पूरा नहीं कर पाएगी। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की हुक्मरान जमात लिबरल्स ने तस्लीम किया है कि हुकूमत इस साल के आखिर तक न्यू डेमोक्रेट से किया गया एक अहम वादा फार्मा केयर कानून साजी करना पूरा नहीं कर पाएगी। हाउस ऑफ कॉमन्स में हुकूमत के एजेंडे के इंचार्ज लिबरल वजीर ने इस बात को तस्लीम किया जिस पर बहुत से लोगों को शुबा था। लिबरल हाउस की रहनुमा करीना गोल्ड ने कहा, मुझे नहीं लगता कि हम इस साल के आखिर तक इसे मंजूर कर लेंगे, लेकिन हम यकीनी तौर पर काम करते रहेंगे और ये बातचीत नतीजा खेज है। लिबरल अक़लियती हुकूमत एक बाज़ाब्ता एतमाद और फराहमी के मुआहदे के जरिए कानून साजी करने के लिए न्यू डेमोक्रेट्स के वोटों पर इन्हिसार करती है जिस पर दोनों जमातों ने दस्तखत किए थे। इस मुआहदे के तहत NDP मुतादिद पॉलिसी तरजीहात को आगे बढ़ाने के लिए लिबरल्स के बदले ज़रूरी हुकूमती कानून साजी की हिमायत करने पर रजामंद है। इस मुआहदे के अल्फाज के मुताबिक NDP की इन तरजीहात में से एक ये है कि 2023 के आखिर तक कनाडा फार्मा केयर एक्ट पास किया जाए और फिर नेशनल ड्रग एजेंसी को ज़रूरी अद्वियात और बल्क परचेजिंग प्लान के आखिर तक कौमी फार्मूलरी तैयार करने के लिए दिया जाए। ट्रूडो ने कहा कि लिबरल्स एक बिल पर जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन NDP के साथ काम जारी है, कोशिश करने और इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि ये मौजूदा मुआशी तनाज़ुर में इतना ही बड़ा है जितना हो सकता है। ट्रूडो ने कहा कि लोग इस मुल्क में दवाइयों के लिए बहुत ज़्यादा अदायगी कर रहे हैं, उन्हें कभी भी किराया या खाने और दवाइयों की अदायगी के दरमियान फैसला नहीं करना चाहिए और इसी पर हम मिलकर काम कर रहे हैं। ट्रूडो ने कहा कि उन्होंने अद्वियात की कीमतों को कम करने के लिए पहले ही कुछ इकदाम किए हैं, लेकिन वो आगे बढ़ने के लिए जिम्मेदाराना तरीके से काम करते रहेंगे। गोल्ड के बोलने के बाद वजीर सेहत मार्क हॉलैंड ने कहा कि इस साल के आखिर तक फार्मा केयर कानून साजी का हदफ अब भी है और फिर इसे बाद की तारीख में मंजूर होता देखना है। उन्होंने कहा कि NDP के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। कनाडा के सूबे ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड और टोरंटो की मेयर ओलिविया चाउ ने टोरंटो के लिए एक बड़ी नई फंडिंग डील का ऐलान किया। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबे ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड और टोरंटो की मेयर ओलिविया चाउ ने टोरंटो के लिए एक बड़ी नई फंडिंग डील का ऐलान किया, लेकिन इसकी कीमत ज़्यादा होने के बावजूद ज़्यादातर रकम की जमानत नहीं दी जाती जब तक कि विफाक मेज़ पर बैठ न जाए। डग फोर्ड और चाउ के मुश्तरका ऐलान पर ज़्यादातर तवज्जो सूबे की तरफ से टोरंटो की दो बड़ी शाहराहों और शहर के ओंटारियो प्लेस की असर नौ तरक्की पर मरकूज थी। बड़े ऐलानात के दौरान दो मुआहदों बड़े मालियाती मुआहदे शामिल हैं जो ट्रांजिट, बेघर होने और रिहाइश से मुतालिक हैं, ताहम ज़्यादातर रकम विफाकी फंडिंग पर मुनहसर है। डग फोर्ड और चाउ दोनों ने विफाकी हुकूमत से भी इसी तरह शहर के लिए फंड्स में इजाफा करने का मुतालबा किया, जो कि हालिया महीनों में इस जोड़ी की तरफ से एक बाकायदा एहतजाज रहा है। चाउ के मेयर मुंतखब होने से पहले से ही टोरंटो सिटी हॉल विफाकी हुकूमत से पैसे मांग रहा है। अप्रैल में डिप्टी मेयर जेनिफर मैककेल्वी ने विफाकी वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड को खत लिखा, जिसमें वबाई अमराज से पैदा होने वाले शहर के बजट की कमी को पूरा करने में मदद के लिए फंड्स का मुतालबा किया गया। इस वक्त फ्रीलैंड ने कहा कि शहर इसे सूबे से पूछना चाहिए। सितंबर में चाउ और फोर्ड ने वर्किंग ग्रुप की तश्कील का ऐलान किया, जिसकी वजह से पीर की डील हुई। इस वक्त ओलिविया चाउ ने कहा कि शहर सूबाई और विफाकी हुकूमतों की जानिब से $1.1 बिलियन से ज्यादा की खिदमात ले रहा है। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से मुल्क भर के लिए मौसम के मुताबिक इंतबाहात जारी किए गए हैं। एक पेशन गोई में इंतबाह किया गया है कि तूफान 35 सेंटीमीटर तक बर्फबारी ला सकता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से मुल्क भर के लिए मौसम के मुताबिक इंतबाहात जारी किए। एक पेशन गोई में इंतबाह किया गया है कि तूफान 35 सेंटीमीटर तक बर्फ फेंक सकता है। ये इंतबाह ओंटारियो के कुछ हिस्सों बशमूल बैरी और ऑरेलिया के लिए है। महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि खित्ते में 20 से 35 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ सकती है। कुछ मुकामी इलाकों में ज्यादा बर्फ पड़ने का इम्कान है। एनवायरमेंट कनाडा ने कहा कि 60 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाएं बर्फबारी के साथ चलेंगी, जिसके नतीजे में बाज़ औकात भारी उड़ती हुई बर्फ की वजह से हद निगाह कम हो जाती है। एनवायरमेंट कनाडा ने कहा कि इनिसिफिल और ऑरेंजविल समेत इलाकों को भी इसी तरह के मौसमी हालात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन कम बर्फबारी के साथ मंगल की सुबह से 10 से 30 सेंटीमीटर तक बर्फबारी की पेशगोई की गई।
انوائرمنٹ کینیڈا نے صوبے کے دیگر حصوں کے لیے بھی برف باری کی وارننگ جاری کرتے ہوئے کہا کہ ہورون، پیٹربرو اور یارک سمیت علاقوں میں بھی برف باری کی توقع کی جا سکتی ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے فشریز اور اوشینز کینیڈا کے ساتھ مشترکہ طور پر جاری کردہ ایک انتباہ میں کہا کیوبیک کے شمالی ساحل پر چیوری اور منگنی جیسے علاقے طوفان کے اضافے کی توقع کر سکتے ہیں۔ ساحل کے ساتھ ساتھ ساحلی سیلاب ممکن ہے اور کمزور علاقوں میں ساحلی کٹاؤ ممکن ہے۔ محکمہ موسمیات نے نوناوت میں موسم سرما کے طوفان، برفانی طوفان اور ہوا کی وارننگ جاری کی۔ کلائڈ ریور کے علاقے میں منگل کی صبح سے جمعرات کے اوائل تک شدید برف باری کی توقع ہو سکتی ہے۔ 20 سے 40 سینٹی میٹر تک برف باری ہو سکتی ہے۔ 70 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے کی بھی پیش گوئی کی گئی ہے۔ بی سی میں گریٹر وکٹوریہ کے علاقے اور جنوبی خلیجی جزائر کو بھی دھند اور کم مریت کے بارے میں خبردار کیا گیا تھا، لیکن ان انتباہات کو بھی اٹھا لیا گیا۔ بی سی خطے کے کوٹنی کے مغربی میں ہوا کے معیار کا مسئلہ زیر اثر ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ وزارت ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی کی حکمت عملی نے داخلہ ہیلتھ اتھارٹی کے ساتھ مل کر کاسٹرگر کے لیے ایک ایئر کوالٹی ایڈوائزری جاری کی ہے، جس کی وجہ سے باریک ذرات کے زیادہ ارتکاز کی وجہ سے موسمی حالات تبدیل ہونے تک برقرار رہنے کی توقع ہے۔ نیو فاؤنڈ لینڈ اور لیبراڈور میں کچھ شمال مشرقی علاقوں میں منگل کی سپہر سے شام کے اوائل تک ہوا کی وارننگ اور موسم کی خصوصی ایڈوائزری دونوں موجود ہیں۔ تیز ہوائیں چلنے کی توقع ہے جو نقصان کا سبب بن سکتی ہیں، بشمول 80 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جنوب مشرقی جھونکے ساحل کے کچھ حصوں کے ساتھ 100 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچتے ہیں۔ انتباہ میں کہا گیا ہے کہ عمارتوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے، جیسے کہ چھتوں کے شینگلز اور کھڑکیوں کو۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے کہا کہ تیز ہوائیں ڈھیلی چیزوں کو پھینک سکتی ہیں یا درختوں کی شاخیں ٹوٹ سکتی ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے 5ویں روز حماس نے 30 فلسطینی خواتین اور بچوں کی اسرائیلی قید سے رہائی کے بدلے میں 12 یرغمالیوں کو چھوڑ دیا، جن میں سے 2 تھائی لینڈ کے شہری ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ غزہ میں جنگ بندی کے 5ویں روز حماس نے 30 فلسطینی خواتین اور بچوں کی اسرائیلی قید سے رہائی کے بدلے میں 12 یرغمالیوں کو چھوڑ دیا، جن میں سے 2 تھائی لینڈ کے شہری ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق حماس نے 10 اسرائیلی اور 2 تھائی یرغمالیوں کو ریڈ کراس کے حوالے کیا، جس کے بدلے میں 15 فلسطینی خواتین اور اتنے ہی بچے اسرائیلی قید سے آزاد ہو کر رام اللہ میں اپنے گھروں کو پہنچ گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق حکام نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ جن 10 اسرائیلی یرغمالیوں کو آزاد کیا ہے، ان میں متعدد غیر ملکی NGOs کے لیے کام کرنے والے اسرائیلی بھی شامل ہیں۔ یاد رہے کہ جنگ بندی کے 5ویں روز اسرائیلی جیلوں سے جن قیدیوں کو رہا کیا گیا ہے، ان میں خواتین اور بچے شامل ہیں، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسرائیل نے کس طرح خواتین اور بچوں کو جنگی قیدی بنا کر رکھا ہوا تھا۔ یہ وہ خواتین اور بچے تھے جنہیں جوہریت پسند اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے یا غزہ میں چھاپہ مار کارروائیوں میں یا احتجاجی مظاہروں کے دوران بلا جواز گرفتار کیا تھا۔ دوسری جانب اسرائیل کا دورہ کرنے والے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کے مالک ایلون مسک کو حماس نے بھی غزہ کا دورہ کرنے کی دعوت دے دی۔ حماس کے ترجمان اسامہ حمدان نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایلون مسک نے جیسے اسرائیل کا دورہ کیا، اب غزہ کا دورہ بھی کریں اور غزہ جا کر اسرائیل کے ہاتھوں فلسطینیوں کی تباہی دیکھیں۔ غزہ میں اسرائیل فلسطینی مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے۔ اسامہ حمدان نے مزید کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیل اپنا کوئی مقصد حاصل نہیں کر سکا اور عسکری سیاسی لحاظ سے بری طرح ناکام ہوا ہے۔ مسلم اور عرب ممالک OIC اجلاس کی قراردادوں پر عمل کریں، غزہ میں یومیہ امدادی ٹرکوں کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ علاوہ ازیں غزہ میں ایک عمارت کے ملبے سے 37 دن بعد نومولود کو نیم مردہ حالت میں برآمد کیا گیا تھا اور اسے 3 گھنٹے تک طبی امداد دی گئی، جس کے بعد بچے نے سانسیں لینا شروع کر دیں۔ عرب میڈیا کے مطابق اس گھر پر اسرائیل نے جنگ کے پہلے ہفتے میں بمباری کی تھی، جس میں گھر مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا۔ اس دن سے یہ علاقہ مسلسل بمباری کا نشانہ بنا ہونے کے سبب ریسکیو کا کام نہ ہو سکا۔ امدادی کاموں کے دوران وہاں موجود زیادہ تر افراد نے نومولود کو مردہ قرار دیا۔ امدادی ٹیم میں شامل ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی 3 گھنٹوں کی محنت کے بعد نومولود نے سانسیں لینا شروع کر دیں اور فضا اللہ اکبر اور سبحان اللہ کے نعروں سے گونج اٹھی۔ تاحال نومولود کے والدین کے بارے میں کچھ نہیں پتہ چل سکا۔ ملبے سے اب تک کسی اور کو نہیں نکالا جا سکا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوئی الیکشن 2024 میں مداخلت نہ کرے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوئی الیکشن 2024 میں مداخلت نہ کرے۔ اپنے ایک بیان میں روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا کہ روس میں
مارچ 2024 کے الیکشن میں مداخلت نہ کی جائے۔ مغرب روسوفوبیا میں مبتلا ہے اور امریکہ روسی وسائل کو لوٹنا چاہتا ہے۔ کسی نے روس کے الیکشن میں مداخلت کی تو اسے حملہ تصور کیا جائے گا۔ واضح رہے کہ روس اور امریکہ کے تعلقات کئی دہائیوں سے کشیدہ ہیں۔ روس کو ہر اہم موقع پر خدشات لاحق رہتے ہیں کہ امریکہ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے روس کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ روس یوکرین جنگ میں بھی امریکہ یوکرین کے مختلف طریقوں سے امداد جاری رکھے ہوئے ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔